وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے تیرا ہی حق کی شہیدوں. السلام علیکم, میں ہوں سلیم آفریدی اور نظر پوائنٹ کے توسط سے میں تمام اہلیان پاکستان کو اور تمام مسلمانوں کو بھی اس یوم دفاع کی مبارکباد دیتا ہوں. اور 6 ستمبر یوم دفاع ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہم ان شہیدوں کو یاد کریں جنہوں نے نہ صرف آزادی کی مہم میں حصہ لیا بلکہ 6 ستمبر کے جو شہید ہیں ان کو بہت بہت ہمارا سلام, پاک فوج کو ہمارا سلام, پاک بحریہ کو ہمارا سلام, پاک فضائیہ کو ہمارا سلام, اور ہماری بری فوج اور موجودہ جو جنرل ہیں ان سب کو ہمارا سلام. شہیدوں کے لیے دعا کرتے رہیں آپ بھی ہم بھی. پاکستان زندہ باد. جی پاکستان ہمیشہ زندہ باد. اے راہ حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے تیرا ہی حق کی